सूरह मुदस्सिर की आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला ने फरमाया हिया इल्ला ज़िक्रा लिल बशर। अगर यहाँ पे हिया से मुराद जो है वो आयत कुरानी ले जाएं तो बाज़ मुफस्सिरीन कराम ने आने वाली आयत का बहुत ही खूबसूरत मफ़हूम बयान फरमाया है। लिहाजा मुफस्सिरीन कराम ये फरमाते हैं कि कल्ला वल कमर में जो कल्ला आता है ये नफ़ी के लिए नहीं आता, बल्कि ये शिद्दत के लिए आता है कि अल्लाह पाक शिद्दत के साथ कसम फरमा रहे हैं कि मैं कसम खाता हूँ चाँद की। व लेली इज़ा अदबर, और रात की जब वो पीठ फेरती है। और यहाँ पीठ फेरने से मुराद ये है कि रात का आखिरी हिस्सा जो कि बहुत ज़्यादा तारीक होता है और रात जब बहुत गहरी हो जाती है। वह सुबह इज़ा असफ़र, और सुबह की जब वो रोशन हो जाती है। और यहाँ पे सुबह के लिए जो असफ़र का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है ये सफ़रा से है। और मुफस्सिर कराम ये फरमाते हैं कि औरत के चेहरे के खुलने को भी जो है वो सफ़रा कहा जाता है, कि जब उसका हुस्न उसकी ज़ेबो ज़ीनत ज़ाहिर होती है तो उसके लफ्ज़ सफ़र इस्तेमाल किया जाता है। और सफ़रा का मानी रोशन होने के लिए और चमकने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, कि जब सुबह की रोशनी फैलती है तो दुनिया का हुस्न जो है वो रोशन हो जाता है और चमकने शुरू हो जाता है। लिहाजा मुफस्सिर कराम जी फरमाते हैं कि आयत मुबारका में हिया से अगर आयत कुरानी मुराद ली जाए तो वल कमर से जो कैफियत बयान की गई है वो ये है कि जैसे चाँद जब आसमानी दुनिया पे ज़ाहिर होता है तो वो बहुत बारीक होता है, फिर वक्त के साथ साथ जो है वो भरना शुरू हो जाता है, लेकिन उसकी हल्की और मध्यम रोशनी जो है वो आसमान और ज़मीन को रोशन करना शुरू कर देती है। लिहाजा कुरान दुनिया में आ चुका है, इसका नज़ूल शुरू हो चुका है, अभी इसकी इब्तिदाई आयात आ रही हैं, तो कुरान का नूर और कुरान की रोशनी जो है वो अभी हल्की हल्की इस दुनिया में फैल रही है। एक वक्त ऐसा आएगा कि इसकी रोशनी और इसका नूर सूरज की रोशनी की तरह जो है कुल कायनात के ऊपर फैल जाएगा। मगर बहुत गौर तलब बात मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि चाँद की कैफियत और सुबह के रोशन होने की कैफियत के दरमियान में जो रात की तारीकी और उसकी गहराई को बयान किया गया है उसकी क्या वजह है, कि जब दुनिया में कुरान आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत आती है और कुरान का नूर जो है वो फैलना शुरू होता है, तो उसको कबूल करने में सबसे बड़ी रुकावट क्या बनती है, तो गुनाहों की तारीकी, जहालत की तारीकी, दुनिया की मोहब्बत, इन तमाम कैफियत को जो है वो रात की तारीकी के साथ बयान किया गया है। कि जैसे चाँद की रोशनी में और सुबह की रोशनी के दरमियान में जो रात का गैप आता है, इसी तरीके से जब कुरान इंसान के पास आता है तो ये दरमियान में जो रुकावट बनने वाली चीज़ें हैं, अगर ये ना हो तो फिर यही चाँद की रोशनी जो है वो सुबह की रोशनी में कन्वर्ट हो जाती है। लिहाजा मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि अल्लाह ताला एक मौजू पे बात कर रहे होते हैं, फिर यकदम एक और तरह की आयत जो हैं वो दरमियान में आ जाती हैं, तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इन आयत का पिछली वाली आयत से कोई रब्त नहीं है। अब जैसे पीछे जहन्नम के दारोगों की बात हो रही थी और यहाँ पे यकदम अल्लाह पाक जो है वो चाँद की और रात की और सुबह की कसम खाना शुरू कर देते हैं, तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं बज़ाहिर रब्त नज़र नहीं आता, मगर बातनी तौर पर या मानवी तौर पर इन आयत में बड़ा गहरा रब्त होता है। लिहाजा ये अल्लाह ताला का कलाम है, इसमें हिकमत के बगैर कोई बात नहीं हो सकती। तो ये ऐसे ही नहीं होता कि यकदम अल्लाह पाक जब मौजू चेंज करते हैं तो अल्लाह पाक चाँद की कसम खाना शुरू कर दें और सुबह की कसम खाना शुरू कर दें और वहाँ पे इस बात का कोई ताल्लुक़ ना हो। लिहाजा ये बड़ा गहरा और ख़ूबसूरत ताल्लुक़ है कुरानी आयात का और इस कुल कायनात की तब्दीली का। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि चाँद का आना भी जो है वो दुनिया के ऊपर असर डालता है, उसकी रोशनी के भी दुनिया के ऊपर असरात होते हैं और इंसान की बड़ी कैफियत और बहुत सारे मामलात जो हैं वो इस चाँद की रोशनी के साथ मुताल्लिक़ होते हैं। रात का हमारी ज़िंदगी में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और उसके साथ हमारी बहुत सारी चीज़ें वाबस्ता हैं, और सुबह की रोशनी के बगैर तो इस कुल कायनात का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता है। क्या वजह है कि अल्लाह ताला बार बार जो है रात को, दिन को, चाँद को और सूरज को बयान करते हैं कि इनके अंदर अक्ल वालों के लिए बड़ी निशानियाँ होती हैं। इसलिए हम ये देखते हैं कि कुरान पाक में 12 मरतबा ये मफ़हूम बयान किया जाता है कि कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली को जो है वो सराजुम मुनीर कहा जाता है, सूरज की कैफियत के साथ बयान किया जाता है, कभी उम्मत को जो है वो चाँद के साथ बयान किया जाता है, कभी कुरान के नूर को सूरज की रोशनी के साथ बयान किया जाता है। जो तमसीलात अल्लाह पाक कुरान पाक में बयान फरमाते हैं इनके अंदर बड़ी गहराई होती है। इसी ज़माने में मुफस्सिरीन कराम एक और जो बहुत ही खूबसूरत नुक्ता बयान फरमाते हैं कि जिस तरह से चाँद जो होता है वो एकदम जो है वो मुकम्मल नहीं होता, उसको मुकम्मल होने में टाइम लगता है, और बिल्कुल जब वो ख़त्म होना शुरू होता है तो तब भी वो यकदम नहीं होता, बल्कि उसको टाइम लगता है। यही कैफियत जो होती है वो इंसान की भी होती है कि एक इंसान जब हदायत की तरफ आना चाहता है तो यकदम वो पूरा चाँद नहीं बन जाता,
یکدم اس کے اندر سارا نور نہیں آ جاتا۔ انسان کو نیک بننے میں ٹائم لگتا ہے، آہستہ آہستہ وہ اپنے اندر کے اندھیروں کو دور کرتا ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ امتی جو ہے یا انسان جو ہے وہ چاند کی چاندنی کی طرح ایک بھرپور نورانی جو ہے وہ شخصیت لے لیتا ہے۔ اسی طرح مفسرین کرام یہ بات بھی بیان فرماتے ہیں کہ چاند جب گھٹنا شروع ہوتا ہے تو یکدم نہیں گھٹتا ہے، آہستہ آہستہ گھٹتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہوتا کہ انسان کوئی گناہ کرے اور ایک ہی گناہ سے جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ اندھیرے آ جائیں۔ یہ جو گرنے کا سلسلہ ہوتا ہے یہ بھی آہستہ آہستہ ہوتا ہے، جسے ہم پچھلی صورت مبارکہ میں استدراج بھی سے بیان کر چکے ہیں کہ انسان جب گناہوں میں گرنا شروع ہوتا ہے تو اس کو احساس نہیں ہوتا، لیکن وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ تاریکی کی دنیا میں جا رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ پھر ایک اور بہت ہی خوبصورت نقطہ جو مفسرین کرام بیان فرماتے ہیں کہ جس طرح سے گناہ انسان کو آہستہ آہستہ تاریکی کی طرف لے کر جاتے ہیں، مگر چاند پہ کبھی بھی یہ کنڈیشن نہیں آتی ہے کہ وہ روشنی سے خالی ہو۔ کہیں نہ کہیں ایسا ہوتا ہے اس کے اندر روشنی ہوتی ہے، وہ ہمیں بظاہر آسمان پہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، مگر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ یہ بات آج سائنٹیفکلی بھی جو ہے وہ ثابت ہو چکی ہے کہ چاند جو ہے وہ کہیں نہ کہیں باریک سے ایک کھجور کی شاخ کی مانند جو ہے، جسے کریسنٹ چاند بھی کہا جاتا ہے، حلال چاند بھی کہا جاتا ہے، کہیں نہ کہیں آسمان دنیا پہ موجود ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جب تک ایمان مسلمان کے اندر ہے، چاہے وہ کتنا ہی تاریک والا کیوں نہ ہو، چاہے اس کے اندر سے ساری روشنی بالکل ہی کیوں نہ ختم ہو جائے، لیکن کہیں نہ کہیں اس کے اندر ایمان ضرور موجود ہوتا ہے۔ لہٰذا امتی کو جو چاند کا تصور قرآن دیتا ہے اور سورج کو جو تصور قرآن دیتا ہے کہ اسے نبی علیہ السلام یا قرآن کا نور مراد ہے، اس کی بہت خوبصورت مثال ہمارے آنے والی سورت سورہ نور میں آ رہی ہے۔ انشاءاللہ اس کو وہاں پہ بیان کر دیا جائے گا۔ پھر جو آنے والی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ عہد الکبر، کہ بے شک یہ قرآن جو ہے یہ بہت بڑی باتوں میں سے ایک بات ہے، نذیر للبشر، اور انسانوں کے لیے اس کے اندر بہت خبردار کرنے والی باتیں ہیں۔ لمن شاء منکم، پھر اللہ تعالیٰ آگے ایک اور جو بات بیان فرما رہے ہیں کہ تم میں سے جو کوئی بھی چاہتا ہے ان یتقدم او یتأخر، کہ وہ اپنے لیے کچھ آگے بھیجنا چاہتا ہے یا اپنے لیے کچھ پیچھے چھوڑنا چاہتا ہے۔ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ اس آیت مبارکہ کا سابقہ آیت مبارکہ کے ساتھ جو ربط ہے کہ چاہے ہیا سے جو ہے وہ جہنم مراد لی جائے یا آیات قرآنی مراد لی جائے، یا پھر جو اللہ پاک نے یہاں پہ تعداد ذکر فرمائی ہے وہ مراد لی جائے، ان تمام نصیحتوں سے ہر وہ انسان نفع اٹھا سکتا ہے جو اپنی زندگی میں اپنے لیے کچھ آگے دینا چاہتا ہے اور کچھ پیچھے چھوڑنا چاہتا ہے۔ اب تک ہم نے صرف 2 پاروں کی تفسیر کی ہے، اور اس میں یہ بات کتنی مرتبہ اللہ پاک ہمارے سامنے لے کر آتے ہیں کہ ہر لمحہ انسان کچھ نہ کچھ اپنے لیے یا تو آگے بھیج رہا ہے یا پھر وہ پیچھے چھوڑ رہا ہے۔ لہٰذا انسان یہ دیکھے کہ اس کا ہر لمحہ وہ کیا آگے بھیج رہا ہے اور اس کے لیے کیا پیچھے چھوڑ رہا ہے۔ یہاں پہ اس آیت مبارکہ کو ایک اور مختلف انداز میں مفسرین کرام نے بیان فرمایا ہے کہ جو انسان چلنا چاہتا ہے، ہدایت کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے، تو بظاہر اس کو یہ لگتا ہے کہ میں نہیں چل سکوں گا، یہ بہت مشکل ہے، یہ مجھ سے نبھے گا نہیں، یہ میں نہیں کر سکوں گا، لیکن جب وہ چلنا شروع کرتا ہے تو اللہ پاک اس کے لیے راستے آسان کر دیتے ہیں۔ اس لیے یہاں پہ فرمایا کہ لیمن شاء منکم، جو کوئی تم میں سے چاہے گا، اگر وہ چاہت کا اظہار کرے گا تو پھر اللہ پاک اس کے لیے آسانیاں لازمی کر دیں گے۔ یہ بات پہلے بھی کافی دفعہ بیان کی جا چکی ہے کہ دنیا کا باقی ہر معاملہ جو ہے وہ طے ہو چکا ہے، زندگی، موت، رزق، یہ سب کچھ طے ہے، ہم جو مرضی کریں نہ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں نہ اس میں کمی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپشنل کون سی چیزیں چھوڑی ہوئی ہیں؟ ہدایت اور علم۔ وہ انسان جتنا اللہ تعالیٰ سے مانگے گا اللہ پاک اتنا ہی دیں گے، نہیں مانگے گا تو نہیں دیں گے، مانگے گا تو اللہ تعالیٰ دیں گے۔ لہٰذا مانگے جانے والی چیز جو ہے وہ زندگی نہیں ہے کیونکہ وہ بڑھ نہیں سکتی ہے، رزق نہیں ہے کیونکہ وہ طے ہو چکا ہے، مانگے جانے والی چیز اللہ تعالیٰ کی ذات سے کیا ہے؟ ہدایت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کتنی مرتبہ لیمن شاء کا لفظ آتا ہے کہ جو چاہے، جس کی تمنا ہو، جس کی چاہت ہو، وہ یہ لینا چاہتا ہے، اللہ ضرور دیں گے۔ بعض اہل علم فرماتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ موقع، کچھ سیزن، کچھ مہینے ایسے یا کچھ اوقات دن میں ایسے بنائے ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ بیٹھو، مانگو، کوشش کرو، ایفرٹ کرو، کچھ زیادہ مل جائے گا۔ مثلا رمضان ہے، حج کا مہینہ ہے، تہجد کا وقت ہے، یہ کچھ خاص اوقات ہوتے ہیں جس میں جو چاہنے والا ہوتا ہے وہ بہت زیادہ خیر کو سمیٹ لیتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ رمضان المبارک میں ایک آواز دینے والا آواز دے کر یہ کہتا ہے کہ اے خیر کے طالب آگے بڑھو، اور یہ حدیث پاک کا مفہوم بیان کرتے ہوئے محدثین یہ فرماتے ہیں، گویا کہ اس حدیث میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پیچھے رہ جاؤ،
اور تم محروم رہ جاؤ، لہٰذا جتنا کر سکتے ہو آگے کرو۔ یہی وجہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں نیکیاں کرنا آسان کر دی جاتی ہیں، گناہ مشکل ہو جاتے ہیں۔ عام دنوں میں جو کام بہت ہمیں مشکل لگتے ہیں وہ ہمیں رمضان المبارک میں آسان لگتے ہیں۔ اس کی مثال سحری میں اٹھنا ہی ہے، عام دنوں میں تو ہم نہیں اٹھ پاتے ہیں، اور عام دنوں میں جو گناہ کرنا ہمارے لیے بہت آسان ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے رمضان میں کرنا بہت مشکل ہو جاتے ہیں۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ اللہ پاک ایک ماحول بنا دیتے ہیں کہ اس میں تم جتنا کر سکتے ہو وہ کرو۔ گویا کہ اللہ پاک کی طرف سے یہ بہت بڑی فیور ہوتی ہے، جیسے کہ دنیا کے ماحول میں سیلیں لگتی ہیں کہ جتنا آپ لے سکتے ہیں اس سیل سے فائدہ اٹھا لیجئے، تو اللہ پاک بھی نیکیوں کی جو ہے وہ سیل جو ہے وہ مختلف سیزن میں لگاتے رہتے ہیں۔ اور ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ جو چاہنے والے ہیں، جو شوق رکھنے والے ہیں، جنہیں زیادہ لینے کی تمنا ہوتی ہے، تو اللہ پاک ان کے لیے اس طرح کے موسموں میں، جو کہ روحانی موسم ہوتے ہیں یا سیزنز ہوتے ہیں یا مہینے ہوتے ہیں یا اوقات ہوتے ہیں، جو بھی آپ کہہ لیں، اللہ تعالیٰ اس میں آسانیاں کر دیتے ہیں۔